السلام و سلام علی سیدنا و مولانا مبشر و نذیر و علی آلہ و اصحابہ اجمعین و بارک و سلم ابدا ابدا اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم یا صاحب الجمال و یا سید البشر من وجهک المنیر لقد نفر القمر لا یمکن الثناء کما کان حقه بعد الخدا بزر آپ ہی قصہ مختصر نہ دنیا سے نہ دولت سے نہ گھر آباد کرنے سے تسلی دل کو ہوتی ہے خدا کو یاد کرنے سے نہایت واجب الاحترام حضرات علماء کرام وفاض کرام بزرگ دوست و شمع رسالت کے پروانوں عشق مصطفیٰ علی تحیت و ثنا کے دیوان و السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ احباب ذی وقار یافتہ بانۂ علی میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ہماری اسی مسجد نبان مدینہ میلاد نگر دنیال میں نکات پذیر اللہ تبارک و تعالیٰ کا فضل و کرم ہے کہ اللہ رب العالمین نے ان عظیم بابرکت محفل میں ہم کو حاضری نصیب ہوئی. ہم یہ حاضر ہوتے ہیں, اللہ کا ذکر ہوتا ہے, اللہ کے باری حبیب کا ذکر ہوتا ہے اور یہاں بیٹھ کر بڑا سکون حاصل ہوا. کیوں؟ کہ اللہ کے ذکر سے دلوں کو سکون ہے. جو آئے مقدسہ تلاوت کی اللہ فرماتا ہے اللہ ذکر اللہ تطمئن القلوب, خبردار یہ کہ اللہ کے ذکر سے دلوں کا سکون ہے, اللہ کا ذکر کرنے سے دل مطمئن ہے. تو آج کے دور کے اندر ہر کوئی پریشانی حال نظر آ رہا ہے, کوئی اپنی پریشانی کو حل کرنے کے لیے ڈاکٹروں کے پیچھے پھر رہا ہے, کوئی اپنی پریشانی کو حل کرنے کے لیے حکیم و طبیبوں کو تلاش کر رہا ہے, کوئی اپنی پریشانی کو حل کرنے کے لیے وکیلوں کے پیچھے پھر رہا ہے, ارے کوئی اپنی پریشانی کا حل کرنے کے لیے پیروں کے پیچھے پھر رہا ہے, مگر پریشانی حل نہیں ہو رہی, سکون حاصل نہیں ہو رہا. ارے یہ قرآن سے کچھ ہیں, اے اللہ کی مقدس کلام, اے غائب کتاب قرآن مجید کی بارگاہ میں عرض کریں, اے خالق کائنات قرآن میں اعلان فرما, یا اللہ دلوں کا سکون کس طرح ہے, دلوں کا سکون کیسے حاصل ہوگا, کیا دنیا سے ہوگا؟ تو شاید یہی کہا, نہ دنیا سے نہ دولت سے, ارے نہ گھر آباد کرنے سے تسلی دل کو ہوتی ہے خدا کو یاد کرنے سے, اللہ کا ذکر کرنے سے دلوں کو سکون ہوگا. جب اللہ کا ذکر کریں گے ہمیں سکون ہی سکون حاصل ہوگا. تو ذکر اللہ فرماتا ہے یا ایھا الذین آمنوا اذکروا اللہ ذکرا کثیرا, ایمان والو اللہ کا ذکر کثرت کے ساتھ کرو. اصل دیکھو وہ کراتا ہوں اشیلا, صبح شام اللہ کی باتیں بیان کرو.